مولانا اختر الایمان صاحب ان سب کا استقبال کریں بڑے زور دار سے ان سب کا استقبال کریں. آج کے اس محفل کی کاروائی ہم سب نے ایک انتخاب کیا ہے کہ ہم کام کی ہوگا. حضرات میں یہ دیکھوں گا کتنا خوبصورت منظر کتنا دلچسپ منظر ہے. اس ایسے مناظر بار بار دیکھنے کو نہیں ملتے. آج ہمارے اس مشاعرے میں جس مشاعرے کا عنوان ہی ہے ایک شام بھائی چارگی کے نام, آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس طرح کے منچ اس طرح کی محفلیں بار بار دیکھنے کو نہیں ملتی. کتنا پیارا دلکش کتنے حسین مناظر ہیں کہ آج ہمارے اس محفل میں اس خوبصورت مشاعرے میں جس مشاعرے کا عنوان ہے ایک شام بھائی چارگی کے نام.